बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। सबसे पहले अल्लाह ताला का करोड़ करोड़ शुक्र है और उसके बाद जनाब मुस्तफ़ा रसूल पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पे हमारा करोड़ों दुरूद व सलाम हो। और इन्हीं के वसीले से, इन्हीं की हदीस की रोशनी में इंसान को ये हुक्म दिया गया है कि आप अवाम की खिदमत करें, अवाम की मदद करें, अवाम को गलत बयानी उनसे काम ना लें। और इन्हीं की वजह से हम लोग अवाम की जो खिदमत की जा रही है, इसकी तौफीक भी अल्लाह पाक ने, रसूल पाक ने हमें दी है। क्योंकि आजकल की जिस तरह का दौर चल रहा है, मुश्किलातें हद से ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं। अगर हम कहीं किसी से कोई चीज़ लेने भी जाते हैं तो हमें वो चीज़ तो क्या दे, हमें अपना बात सुनना भी गवारा नहीं करता। और उसके बावजूद हमारे मसाइल अगर किसी से हल ना हो, उलमा कराम से, दूसरे तीसरे, तो कितने अफसोस की बात है। एक यही अल्लाह का कलाम की वजह से हमें तक़वियत मिलती है, हमारे मसाइल को मसाइल हल होते हैं, मुश्किलें दूर होती हैं। और ये भी अगर हमें खालस ना दें, वैसे तो अल्लाह का नाम कोई भी आप ले लें वो खालस ही होता है, लेकिन उसका तरीक़ाकार जिस तरह बताया जाता है, जिस तरह अपने वीडियो में अपने इधर उधर की बातें, मैं अक्सर वीडियो देखते रहता हूँ, उलमा कराम की देखते रहता हूँ। बड़े बड़े उलमा कराम, मदरसों के वो उलमा कराम हैं, जब उनकी जब वीडियो देखता हूँ, यकीन करें कि अमल उसने 1 मिनट का बताना होता है, उससे पहले तमहीद बांधते रहते हैं, हमने ऐसे किया, हमने ऐसे किया, हमारी वीडियो ऐसे हुई। भाई जब अल्लाह का कलाम आपने पेश कर दिया, आपने किसी मदद के लिए अल्लाह का कलाम उसको बता दिया, तो अब इसमें अपनी तारीफ़ क्यों? आपने क्या किया? या मैं अगर किसी को कुछ बताता हूँ कि मैंने ये बताया था, उसका काम हो गया। भाई ये अल्लाह के नाम बताए हैं और ये हमें पता थे। जब हमें पता है तो हमने यही बातें आगे बता दी हैं। इसमें अगर कोई मेरे शुक्रगुज़ार होना चाहे तो क्यों? मैंने क्या किया इसमें? मैंने तो सिर्फ़ खलूस से आपको ये अमल बताया है और आपसे कोई मुआवजा नहीं तलब किया। लेकिन जो हम कहते हैं जी हमें आप मुआवजा भी दे, हम फ़ोन नंबर भी अपने देते हैं और इससे रब्ता करें और इस तरह करें, बड़ा कुछ होता है। आपको तो पता है, आप भी यूट्यूब देख रहे हैं, मैं भी यूट्यूब देख रहा हूँ, किस तरह लोग किस तरह की बातें करके वो करते हैं। मकसद ये है कि उनकी वीडियो वारिद हो जाए, उनकी वीडियो में जनाब व्यूज़ बहुत आ जाए। बाखुद में अल्लाह की कसम खा कर कहता हूँ, मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं ये सोचा कि मेरी वीडियो बहुत मशहूर हो। मैं ये कहता हूँ कि मैंने आपको बताया है रसूल से या उनकी आल की रिवायत से, जो आपको बता रहा हूँ, जब ये आप सुनते हैं, मैं अल्लाह के सामने सुरखरू होता हूँ कि मैंने इनको वो बात बताई है एक हदीस की रोशनी में, और जो अच्छी बात थी वो इन्हें बता दी। इसका सवाब मुझे चाहिए। मुझे पैसा नहीं चाहिए, मुझे शोहरत नहीं चाहिए, मुझे बुलंदी नहीं चाहिए। सिर्फ़ मेरी वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ ये होता है कि मैं लोगों को वो हक़ बात बता दूं और अल्लाह मियाँ इससे मेरी खिदमत से अल्लाह मियाँ मेरे खुश हो जाए, मेरे सवाब में इजाफ़ा करते, बस मुझे और कुछ नहीं लेना। अक्सर सोचता रहता हूँ कि जब मैं फ़ौत हो जाऊँगा, आज नहीं कल सब ने तो मरना है, तो ये वीडियो जब लोग सुनेंगे तो इसका सवाब शायद मुझे भी थोड़ा बहुत मिल जाए। ये सदका जारिया है, मैंने इसमें मिलावट नहीं की, मैंने इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं रखी, ना मैं किसी लालच के लिए बना रहा हूँ, ना मैं किसी मुआवजे के लिए बना रहा हूँ। मेरा चैनल सारी ज़िंदगी मतलब कि ग्रोथ ना करे, मुझे इससे खरोकार नहीं। मेरा मकसद ये होता है कि मेरी वीडियो लोग सुनें और उस पर अमल करें। और ऐसे मैं भी करता हूँ, अक्सर उलमा कराम की सुनता हूँ, अक्सर लोगों की बातें सुनता हूँ, उससे कोई अच्छी चीज़ मिलती है तो मैं उस पर लागू कर लेता हूँ। बहुत से वजीफ़े ऐसे हैं जो जिस समय ये काम शुरू नहीं किया था, लोगों ने सुनता था, किताबों में पढ़ता था, मैं अपने ऊपर उसको लागू कर लेता, मैं भी पढ़ने लग जाऊंगा। बस मकसद मेरा यही है कि इसको आप देख के बस मेरे लिए दुआ मांग दिया करें, और क्या है, अल्लाह में आपसे भी खुश होगा। और जब आप इसको आगे बताएंगे, अल्लाह में जब भी आपके खुश होगा। मेरा मकसद ये है कि जो दुखी इंसान है, जो परेशान इंसान है, वजीफ़ों के थ्रू उनकी अल्लाह मियाँ उनकी मदद हो जाए और वो अपने मसाइल में उनके मसाइल हल हो जाएँ, उनकी बीमारियां दूर हो जाए, उनकी तकलीफ़ें दूर हो जाएँ। बस ये मकसद है।
آج کا وظیفہ بھی یہی ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا انعام نکل آئے، کسی طرح سے نکل آئے، پرائز بانڈ لیا ہوا یا اور کوئی لکی نمبر لیا ہوا یا کچھ کیا ہوا، اور یا اللہ میں آپ پہ مہربانی کر دے اور آپ کے حالات کو ٹھیک کر دے. جو بچوں جاب کے لیے تلاش کر رہے ہیں، جاب نہیں ان کو مل رہی، ان کو جاب مل جائے. اور اسی طرح بہت سے بے روزگار ہیں، وہ اپنے کاروبار کرنی، کاروبار چل نہ جائے، وہ اس لیے پریشان ہے کہ ان کا کاروبار چل پڑے، اور اسی طرح کہ ان کو جاب مل جائے. اور کسی کے اندر کوئی اور مسائل ہیں، کسی کے اور مسائل ہیں. تو یہ جو وظیفہ ہے یہ انشاءاللہ کامیابی کے لیے وظیفہ ہے. یہاں تک کہ یہ مقدمے میں بھی کامیابی ہوتی ہے، روزگار میں بھی اس میں اضافہ ہوتا ہے. جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ان کی شادیاں بھی ہو رہی، اگر کوئی ان کا حاجات ہے ان کی حاجات بھی پوری ہوتی ہے، اور اس کے جو مطلب اور جو مشکلات سے نجات ملتی ہے اس وظیفہ کرنے سے. اللہ کا کلام ہے نا، لیکن مقصد یہ ہے کہ ہم اس کو کرتے نہیں ہیں. اللہ کے وہ وظیفے ہیں. میں نے ایک دو وظیفہ ایسا ہے جو میں نے 25-30 سال سے شروع کیا ہوا ہے، اور وہ اس لیے کرتا ہوں میں اس کو کہ اس کا کرنے سے مجھے فائدہ مل رہا ہے اور پھر مجھے ثواب بھی بہت مل رہا ہے. تو اب میں اس وظیفے کو کیوں چھوڑوں، اس تسبیح کو میں کیوں چھوڑوں کہ جس سے مجھے بہت فائدہ مل رہا ہے اور 30 سال سے مل رہا ہے، 30 سال سے میں کر رہا ہوں. تو جتنا آپ زیادہ اس میں گڑ ڈالتے ہیں نا اتنا زیادہ میٹھا ہوتا ہے. اس لیے آپ جب بھی کوئی وظیفہ کریں نا، یہ نہ سوچیں کہ پتہ نہیں میرا وظیفہ کام ہے. یار اللہ سے فریاد کر رہا ہے، یہ دنیا اللہ سے مانگ رہی ہے، اور اللہ چاہتا یہ ہے کہ میرے پاس آؤ، مجھ سے مانگو. جب تک یہ مجھ سے مانگے گا نہیں میں اس کو نہیں دوں گا. اور وہی مشکلات دور کرتا، کوئی اور طاقت ہے ہی نہیں ہمارا. یا اللہ نے وسیلے بنائے ہوئے کہ ان کے وسیلے سے آؤ، رسول پاک کے وسیلے سے آؤ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ ان کی بیٹی کے وسیلے سے آؤ، یہ پنجتن پاک کے وسیلے سے آؤ. وسیلہ ضرور بنایا ہوا، اور اللہ میں قرآن میں بھی کہہ رہا ہے کہ اپنے لیے بہترین وسیلہ تلاش کرو، اور مجھ کو میرے ناموں سے، میرے اسم اعظم سے پکارو. میرے اچھے اچھے نام ہیں، اللہ میں کہتا ہے میرے اچھے اچھے نام ہیں، مجھے ناموں سے پکارو. تو یہ آج کا وظیفہ بھی اسی لیے ہے کہ آپ کی پریشانی دور ہو، آپ کے حصول انعام نکل آئے، یا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مراد پوری ہو جائے جو آپ نے سوچی ہوئی ہے، کوئی پریشانی ہے. اس کے لیے ایک چھوٹا سا وظیفہ، یہ عمل کسی بھی جمعے کے دن سے آپ کر سکتے ہیں. جمعرات کی شب کو کر لیں. جمعرات کی شب کو کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ فضیلت کی رات ہوتی ہے، اس میں اللہ میں دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اس کا یہ ہے کہ 11 دفعہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اول میں درود پاک بعد میں 11 دفعہ پڑھنا ہے. اس کا یہ ہے کہ آپ نے اس کو اپنا 1 2 3 4 5 6 7 دن کا وظیفہ ہے، یہ صرف 7 دن کا. اور اس کے اندر یہ ہے کہ پہلے دن آپ نے جب پڑھنا ہے تو لا الہ الا ہو آپ نے اس تسبیح پڑھنی ہے، 10 تسبیح پڑھنی ہے 1000 مرتبہ. بس یہ آج کا وظیفہ ختم ہو گیا. اس کے بعد آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے، اور جو بھی اللہ میں سے گرا کے دعا مانگو، جتنا خلوص سے مانگو، دے گا اللہ، دے گا اللہ. میں نہیں دے سکتا، کوئی علماء کرام نہیں دے سکتا، کچھ نہیں دے سکتا، دے گا اللہ. اللہ کے ہاں کوئی سفارش نہیں، کسی کچھ نہیں، اللہ میں دے گا. یا ان کے وسیلے سے مانگو کہ اللہ میں ان کے تھرو مجھے دے دو، محمد و آل محمد کے مجھے دے دو، تو اللہ ہی دے گا. اور پھر آپ نے ہفتے کو پڑھنا ہے یا رحمان یا رحیم، یا رحمان یا رحیم. اور یہ رحمان یا رحیم آپ نے پڑھ لیا، لیکن جب اس کی آپ گہرائی میں جاتے ہیں نا، میں کہتا ہوں اللہ کے وہ نام ہے، وہ نام ہے. اللہ کا کوئی ایک نام اپنی زندگی کا ورد بنا لے، آپ اسی میں سارا کچھ پا لیں گے، سب کچھ اسی میں آپ کو مل جائے گا. رحمان ہے، رحمان ہے، رحمان کی رحمانیت تو دیکھیں آپ. جیسے جیسے آپ اللہ کی طرف سوچیں گے تو آپ خود پریشان ہو جائیں گے کہ یہ وہ خدا ہے جو ان کو مانتے بھی نہیں، ان کو بھی دیتا ہے، یہودیوں کو بھی دیتا ہے، کرسچنوں کو بھی دیتا ہے، ہندوؤں کو بھی دیتا ہے، پارسیوں کو بھی دیتا ہے. اللہ ہی دینے والا ہے. پھر آپ کو نہیں دے گا مسلمانوں کو؟ آپ تو کلمہ پڑھنے والے ہیں. تو دوسرے دن آپ نے پڑھنا ہے یا رحمان یا رحیم 1000 مرتبہ، اور اول آخر وہی درود پاک. اسی طرح آپ نے اتوار کو پڑھنا ہے یا احد ہو یا واحد ہو، یا احد ہو یا واحد ہو، اس کی 10 تسبیح کرنی ہے. اور اس کے بعد آپ نے پیر والے دن پڑھنا ہے یا علی ہو یا ولی ہو، یا علی ہو یا ولی ہو. اور اس کے منگل والے دن آپ نے پڑھنا ہے یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یا حی القیوم، یا حی یا قیوم. یہ وہ اللہ کے نام ہے جو رسول پاک اکثر بیشتر مشکلات میں پڑھا کرتے تھے. ہے تو اللہ کا نام، اسم اعظم ہے.
تو یا حی یا قیوم وہ پڑھا کرتے تھے، اور بدھ والے دن آپ نے پڑھنا یا حنانو یا منانو، یا حنانو یا منانو، اور پھر جمعرات کو آپ نے پڑھنا ہے یا ذوالجلال والاکرام، اور اول وہی طرح 11 دفعہ آپ نے پہلے پڑھنا ہے درود پاک، اور اس کے پڑھنا، اور آپ اس کو 7 دن پڑھیں گے اور اللہ سے دعا کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ 7 دن کے اندر آپ کی مشکلات دور ہو جائیں گی۔ لیکن اللہ میں ہم سے بھی تو کچھ چاہتا ہے نا۔ اللہ کہتا ہے کہ قرآن میں بھی کہہ رہا ہے کہ میں نے اس کو بہت کچھ دیا لیکن یہ لوگ میرے شکر ادا نہیں کرتے۔ آپ اللہ کا شکر ادا کریں، آپ کو اللہ نے خوشحال زندگی دی ہوئی، جسم دیا ہوا، شکل دی ہوئی، بچے دیے ہوئے، گھر دیے ہوئے، والدین دیے ہوئے، یہ اس کا شکر ہے۔ پروردگار تیرا شکر ہے، تیرا تو شکر اگر ہم ایک بال کا شکر ادا کرنا لگے تو ہم ساری زندگی اس کا شکر نہیں ادا کر سکتے۔ تو وہ ذات ہے۔ تو اس کے بعد خلوص دل سے دعا مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مشکل دور ہوگی، آپ کی ہر پریشانی دور ہوگی۔